پاکستان ہندو کونسل کے سرپرست اعلیٰ اور ممبر قومی اسمبلی ڈاکٹر رمیش کمار نے پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں رہنے والی اور ملک سے باہر رہنے والی ہندو برادری کو دیوالی مبارک ہو۔ دیوالی کو اندھیروں کے اوپر روشنی بھی کہا جاتا ہے۔ بڑے دنوں کی بہت اہمیت ہوتی ہے، چاہے وہ دیوالی ہو، ہولی ہو یا امام حسین کا دن ہو، ساری ہندو برادری کو مل کر یہ تہوار منانا چاہیے۔ میری کوشش تھی کہ دیوالی کے روز عام تعطیل ہو، چھٹی تو نہیں ہوئی، لیکن ایک اچھی روایت یہ ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ نے کہا کہ آپ کے ساتھ مل کر دیوالی منائیں گے۔ آج سارے پارلیمنٹیرینز کے ساتھ میرے گھر میں دیوالی منائی جائے گی۔ تمام میڈیا ورکرز کو اپنے گھر دیوالی کے تہوار پر دعوت دیتا ہوں۔ تمام صحافی اس تہوار میں شریک ہوں، دنیا کو بتائیں کہ 22 کروڑ عوام کے نمائندگان اکٹھے ہو کر دیوالی منا رہے ہیں۔ دیوالی کو اندھیروں کے اوپر روشنی بھی کہا جاتا ہے، دیوالی کو بدی کے اوپر نیکی کی جیت بھی کہا جاتا ہے، دیوالی کو ظلم کے اوپر سچ کی فتح بھی کہا جاتا ہے۔ یہ جو بڑے دن ہیں اس کی ایک بہت بڑی اہمیت ہوتی ہے، چاہے وہ ایسٹر ہو، چاہے وہ کرسمس ہو، چاہے وہ دیوالی ہو، چاہے وہ ہولی ہو، چاہے وہ عید ہو، چاہے حضرت امام حسین کے دن ہو، یہ سارے جو دن ہیں ان کی ایک اہمیت ہوتی ہے۔ ان دنوں کے اوپر سب سے زیادہ جو میرا ایمان ہے، جو میں نے سارے مذہبی کتاب پڑھے ہوئے ہیں، میں سمجھتا ہوں اس دن کے اوپر سب سے پہلے تو ہمیں عبادت مینس پوجا اور پاٹھ اپنی ملک کی خوشحالی کے لیے، اپنے شہر کی خوشحالی کے لیے، اپنے پڑوس کی خوشحالی کے لیے ہمیں سب سے پہلے وہ کرنی چاہیے، دعائیں جس کو ہم پوجا کہتے ہیں۔ دوسری چیز کہ ان دنوں کے اوپر جو عید، دیوالی، ایسٹر، کرسمس، ساری برادری جو بھی رہتی ہے ان کو مل کے یہ خوشیوں کا تہوار منانا چاہیے۔ مجھے خوشی ہے کہ جب عید آتی ہے تو جتنے بھی میرے پاس کانٹیکٹ نمبر ہوتے ہیں، جس کو بھی میں جانتا ہوں، ان سب کو فون کر کے بھی مبارکباد دیتا ہوں، میسیج کے اوپر مبارکباد دیتا ہوں، کوشش کرتا ہوں کہ ان کی خوشیوں میں شامل ہوں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ایک پرامن معاشرے کا قیام یقینی بنانے کے لیے پاکستان میں بسنے والے تمام شہری اخوت، برداشت، ہم آہنگی اور رواداری کا عملی مظاہرہ پیش کریں۔ وہ اچھی روایت یہ ہے کہ کل اسپیکر صاحب اور چیئرمین سینیٹ، اسپیکر نیشنل اسمبلی اور چیئرمین سینیٹ دونوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، ہم آپ کے ساتھ سارے ایم این ایز، سینیٹرز، منسٹرز، ایڈوائزرز اور اسپیکر اور چیئرمین سینیٹ دونوں، ہم آپ کے ساتھ آپ کے گھر پہ مل کے دیوالی منائیں گے۔ تو آج رات کو 9 بجے میرے گھر پہ چک شہزاد میں پارک انکلیو کے ساتھ گرین ایونیو میں، آپ نے سب نے دیکھا بھی ہوا ہے، وہاں پہ آج سارے پارلیمنٹرین کے ساتھ آتش بازی کے ساتھ اس مل ملاپ اور اچھی ماحول کے ساتھ، دعا کے ساتھ ہم دیوالی کا، آج جو 22 کروڑ عوام کے جو نمائندے ہیں وہ مل کے آج میرے گھر پہ منا رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو میرے ہر دل عزیز جو میرے یہاں کے میڈیا کے لوگ جو ہیں، جو یہاں پہ روزانہ پارلیمنٹ کو کور کرتے ہیں، پہلے تو میں ان سب کو دل سے دعوت دیتا ہوں کہ آج پہلے وہ اس پروگرام میں آج رات کو 9 بجے آئیں اور اس کو کور بھی کریں، ایک میسیج دیں کہ 22 کروڑ نمائندوں عوام کے نمائندے آج اس طریقے سے مل کے دیوالی کا دن منا رہے ہیں۔ تازہ ترین صورتحال سے باخبر رہنے کے لیے ہم سب ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔